ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और उनके साथियों की हेलीकॉप्टर हादसे में मौत की खबरें अब थम चुकी हैं और शायद अब तक उनके बदकिस्मत हेलीकॉप्टर का मलबा भी उठा लिया गया हो। मगर गुज़िश्ता दिनों के बयानात और तहरीरों का जायजा लेने से मालूम होता है कि हेलीकॉप्टर हादसे ने एक नए इब्राहिम रईसी को जन्म दिया है, जिनके अदालती और सियासी रिकॉर्ड की स्लेट साफ करने के बाद उस पर दोबारा से लिखा गया है। इब्राहिम रईसी अपने आप को बदउनवानी के खात्मे और मुआशी मसाइल के हल के लिए बेहतरीन इंतखाब के तौर पर पेश करते थे, तहम मुतअद्दिद ईरानी और गैर मुल्की इंसानी हकूक के अलमबरदार उन्हें 1980 की दहाई में सियासी कैदियों के बड़े पैमाने पर होने वाले अदालती कत्ल का जिम्मेदार ठहराते हैं। लेकिन अब ऐसा लगता है जैसे हेलीकॉप्टर हादसे में मौत के बाद इब्राहिम रईसी की तमाम अदालती और सियासी खामियां फरामोश कर दी गई हों। अब वो अपने मद्दाहों की नज़रों में एक रूहानी हैं। शायद यही वजह है कि उनके अहल खाना को इस बात का खदशा है कि सदारती इंतखाबात में उनके नाम और ओहदे का गलत इस्तेमाल किया जा सकता है। गुज़िश्ता दिनों इब्राहिम रईसी की मौत के हवाले से पहले और बाद में इमामों से रिवायतें शाया की गई हैं और ये तारीफें इस कदर बढ़ा चढ़ा कर पेश की गई हैं कि इनमें यह वादा भी शामिल है कि हजरत ईसा की तरह इब्राहिम रईसी भी वापस आएंगे और वो शहीदों का लश्कर लेकर वापस आएंगे। इब्राहिम रईसी के बारे में जारी किए गए हुकूमती ओहदेदारों के बयानात का जायजा लेने से मालूम होता है कि उनके चाहने वालों और हामियों ने भी उन्हें एक बहुत बुलंद मकाम पर पहुंचा दिया है और यह ख्याल भी जाहिर किया जा रहा है कि साबिक ईरानी सदर की हैसियत मुस्तकबिल में आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी के मकाम से भी ज्यादा बड़ी हो सकती है। आजकल इब्राहिम रईसी के रिकॉर्ड और माजी की कारकर्दगी को इस तरह देखा जा रहा है जैसे उन पर की गई तनकीद कोई जुर्म हो और उस पर सजा भी हो सकती है। आयतुल्लाह खुमैनी के बारे में जो सैकड़ों किताबें शाया हुई हैं उनमें इमाम की बरकत नामी किताब भी शामिल है, जिसमें इमाम के झूठे पानी से शिफा, बीमारों के लिए शिफा, इमाम के दस्ते मुबारक से शिफा जैसी चीज़ों का जिक्र है। तहम फिलहाल इब्राहिम रईसी की याद में वर्क एंड थॉट्स पब्लिशिंग इंस्टीट्यूट जैसे किसी इदारे को कायम किए जाने का इम्कान नजर नहीं आ रहा। लेकिन इतनी मुकद्दस तारीफें कहाँ से आ रही हैं और उल्मा इनके लिए ऐसे अलकाबात जिन्हें आम तौर पर बिदअत करार दिया जाता है के बारे में खामोशी क्यों अख्तियार किए हुए हैं? जब तक इब्राहिम रईसी जिंदा थे, हुकूमती दस्तावेजात के मुताबिक बुनियाद परस्तों पर मुश्तमिल एक गिरोह उनके मंसूबों और कारकर्दगी पर कड़ी तनकीद किया करता था। यही नहीं, उनकी मुआशी पॉलिसियों पर ईरानी उल्मा भी उनके खिलाफ आवाज उठा रहे थे। इब्राहिम रईसी हेलीकॉप्टर हादसे से चंद दिन पहले कुम गए थे और मुतअद्दिद ज़राए का कहना है कि वहां उन्हें मुल्क की मुआशी सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए कहा गया था। जिस दिन इब्राहिम रईसी की मौत की खबर शाया हुई, हुक्काम और सरकारी ज़राए इबलाग ने बड़े पैमाने पर इब्राहिम रईसी की कामयाबियों की तारीफ की और उन पर होने वाली तनकीद पर सख्त रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया। तेहरान म्यूनिसिपैलिटी ने दावा किया है कि इब्राहिम रईसी की नमाज जनाजा में 1 करोड़ 20 लाख अफराद ने शिरकत की। एक सूबे के गवर्नर ने दावा किया कि दुनिया की 2.5 अरब आबादी ने इब्राहिम रईसी का सोग मनाया। इब्राहिम रईसी को नाखवानदा करार दिए जाने वाले नाकदीन को जवाब देने के लिए तेहरान म्यूनिसिपैलिटी ने एक पोस्टर भी शाया किया जिसमें लिखा था, आप नाखवानदा नहीं थे। ऐसा भी देखने में आया है कि इब्राहिम रईसी की ज़ाती खसूसियात को रूहानी और सूफियाना सिफात के तौर पर पेश किया जा रहा है। ऐसी बातें भी की जा रही हैं कि इब्राहिम रईसी और उनके साथी जन्नत में दाखिल होंगे जहां उनका इस्तकबाल पासदाराने फोर्स के सेलवानी करेंगे। ऐसे मीडिया प्रोपोगंडे और पोस्टर्स पर दुनिया भर से तनकीद भी देखने में आ रही है। ऐसी शिकायत भी सामने आ रही हैं कि इब्राहिम रईसी और उनके साथियों के साथ हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक होने वाले पायलट्स को क्यों नजरअंदाज किया जा रहा है और कोई भी उनका नाम क्यों नहीं ले रहा। ईरानी हुकूमत के हामियों ने इब्राहिम रईसी की जिंदगी के बारे में ऐसी बातें की जो अक्सर सिर्फ शिया इमामों के बारे में की जाती हैं, जैसे कि इब्राहिम रईसी को एक इंतहाई मासूम और जन्नती शख्स करार दिया जा रहा है। आस्ताने कुद्स से रिजविया के सरबराह अहमद मरावी ने भी कैमरों के सामने इसी किस्म का एक दावा किया। उन्होंने कहा, इमाम अली ने रईसी को कंधे पर हाथ रखा और उनसे कहा कि वो लोगों की फलाह के लिए काम करें और इस तरह यानी उन इमाम अली की मदद और हमायत रईसी के साथ होगी। 5 जून को निशापुर के गवर्नर मेहदी डोने ने दावा किया कि निशापुर के एक शख्स जिसका सिलसिला नसब इमाम मेहदी से मिलता है ने इमाम मेहदी को हेलीकॉप्टर के हादसे वाले रास्ते पर परेशानी में जलते देखा। लेकिन इस मौका पर इमाम ने कहा कि वो यहाँ अपना मौजज़ा नहीं दिखाएंगे। मजहबी मुफक्किर और मुहक्किक यासिर मीर दामादी ने BBC को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा कि इब्राहिम रईसी को मुकद्दस समझा जाना हमारे माशरे में बहरान की निशानदेही करता है और इब्राहिम रईसी के लिए ये तकद्दुस खत्म होने में कम अज कम 6 माह लगेंगे। उनकी जान जाने के 1 माह बाद उनके चाहने वालों की बड़ी तादाद इलेक्शन की जानिब माइल हो चुकी है। ईरान में आयतुल्लाह खुमैनी को हासिल मुकद्दस मर्तबे की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने कहा कि ये एहतराम 2 दहाइयों भी कायम नहीं रहा और कम होता गया। मेरा नहीं ख्याल कि आज से 100 साल बाद किसी को खुमैनी का नाम भी याद होगा। बड़ी शख्सियात की मौत के बाद उनका मजहबी दर्जा बढ़ाने के लिए शिया इमामों के नामों का इस्तेमाल करना कोई नई बात नहीं है, लेकिन जिस अंदाज में इब्राहिम रईसी और कासिम की जान गई उसने लोगों को मौका फराहम कर दिया कि वो मजीद कहानियां बनाएं। हालिया दिनों में ईरान में इंटरनेट पर एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें ईरानी हुकूमत और आयतुल्लाह खामनाई के करीब समझे जाने वाले मशहूर मुदर्रिस मंसूर आजरी दावा करते हैं कि उनके एक बुजुर्ग ने ख्वाब देखा जिसमें मैं और
سلمانی امام علی اور خاتون جنت کے مشیر ہیں۔ انہوں نے لفظ مشیر کو 3 مرتبہ دہرایا۔ حالیہ برسوں میں جن سرکاری حکام نے غائب شیعہ اماموں سے یادیں یا الفاظ منسوب کیے ہیں، ان میں تہران میں نماز جمعہ پڑھانے والے عبوری امام اور امام خمینی مدرسہ کے سربراہ کاظم صدیقی بھی شامل ہیں۔ صدیقی نے بارہا ایسے الفاظ کہے ہیں جیسے زمام مہدی غمگین ہیں، اور امام زمان نے فرمایا کہ امام زادہ مجھے لوگوں کے خطوط بھیجتے ہیں اور میں انہیں پڑھ کر ان پر دستخط کرتا ہوں۔ اس قسم کے دعووں کی تکرار کے بارے میں سوشل میڈیا صارفین کا کہنا ہے کہ کاظم صدیقی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں جیسے وہ روئے زمین پر امام زمانہ کے دفتر کے انچارج ہوں۔ شیعوں کے بارے میں امام سے باتیں منسوب کرنے کے علاوہ کاظم صدیقی نے کئی شخصیات کے فضائل و معجزات کے بارے میں بھی بیانات دیے ہیں۔ ان میں سے ایک معاملے پر تو انہیں معافی بھی مانگنا پڑی تھی۔ یہ معافی انہیں ایران کے موجودہ رہبر اعلیٰ آیت اللہ خامنائی کے قریبی عالم مصباح یزیدی کی وفات کے بعد جاری کیے گئے ایک بیان کے سبب مانگنی پڑی تھی۔ مثلا جنوری 2019 میں انہوں نے کہا تھا کہ مصباح یزیدی نے مرنے کے بعد نہلائے جاتے ہوئے اپنی آنکھیں کھولی اور ایک مہربان نظر ڈالی اور دوبارہ آنکھیں بند کر لیں۔ اس معاملے پر رہبر شورا کے سابق رکن ابو القاسم غزالی کے بڑے بیٹے محسن غزالی نے کہا تھا کہ کاظم صدیقی امام مہدی سے منسوب کر کے جھوٹ بولتے ہیں اور اس لیے انہیں شورا کے اجلاسوں میں داخلے کی اجازت نہیں ملنی چاہیے۔ تاہم اگر ہم ماضی کو دیکھیں تو مصباح یزدی نے خود بھی 2004 کے صدارتی انتخابات کے دوران ایسا ہی ایک بیان دیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ امام مہدی محمود احمدی نژاد کی فتح کے لیے دعا گو ہیں۔ محمود احمدی نژاد کے دور میں ایران کے بنیاد پرست حلقے ان کی حکومت کو امام مہدی کی حکومت اور اس صدی کا معجزہ تک سمجھتے تھے۔ اکتوبر 2004 میں اقوام متحدہ کے اپنے پہلے دورے کے دوران محمود احمدی نژاد نے کہا تھا کہ وہ نور کے حالے میں گھرے ہوئے ہیں۔ محمود احمدی نژاد کی حکومت میں امام مہدی کے ساتھ نسبت کا دعویٰ بہت سنا گیا، جیسا کہ وکی لیکس کے ایک دستاویزات میں بھی کہا گیا ہے کہ احمدی نژاد اسفندیار رحیم مشائی اس وقت صدر کے دفتر کے انچارج پر اس لیے انحصار کرتے ہیں کیونکہ صدر کا دفتر امام وقت سے براہ راست رابطے میں ہے۔ ان خوابوں اور شیعہ اماموں سے منسوب اقتصابات کی تصدیق کے حوالے سے عام طور پر کوئی وضاحت جاری نہیں کی جاتی، نہ ان کی صداقت کا تعین کیا جا سکتا ہے، اور 12 شیعہ اماموں میں سے ہر مرتبہ صرف 2 یا 3 کا حوالہ ہی کیوں دیا جاتا ہے، اس کی وجہ بھی کوئی نہیں جانتا۔ چند سال قبل ساواک کے سیکیورٹی ایڈوائزر کے سربراہ کی ایک ویڈیو شائع ہوئی۔ ویڈیو میں انقلاب ایران کے آغاز پر ایک پریس کانفرنس میں وہ میہان کے نام سے ایک منصوبے کا ذکر کر رہے تھے جسے رضا شاہ پہلوی کی حکومت کے آخری سالوں میں نافذ کیا گیا تھا۔ ویڈیو میں وہ دعویٰ کر رہے تھے کہ رضا شاہ پہلوی کی حکومت نے اسرائیل کے مشورے پر لوگوں کے مذہبی عقائد کا مذاق اڑانے کے لیے ایک نفسیاتی آپریشن شروع کیا تھا۔ انہوں نے وہ بھی دعویٰ کیا تھا کہ اس آپریشن کے لیے 2 کروڑ تومان مختص کیے گئے تھے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ ساواک کے افسر کا بیان جبری طور پر لیا گیا تھا۔ ساواک کے افسر اس ویڈیو میں آگے جا کر کہہ رہے تھے کہ یہ بجٹ روحانی شخصیات کو مروب کرنے کے لیے مختص کیا گیا تھا تاکہ اشتہار چلائے جا سکیں کہ خواب میں امام رضا آئے اور انہوں نے ہدایت کی کہ لوگ رضا شاہ پہلوی کی مدد کریں تاکہ وہ ایران میں رہ سکیں۔ اس وقت ایک اور افواہ بھی سننے میں آئی تھی کہ آیت اللہ خمینی کی شبیہ چاند میں نظر آئی ہے۔ سلمان کے اہل خانہ سے ملاقات کے دوران ایران کے رہبر اعلیٰ علی خامنائی کے منہ سے نکلنے والے الفاظ کو خدا کا کلام قرار دینے پر بھی تنازع دیکھنے میں آیا تھا۔ سلمانی کی برسی کے موقع پر کی گئی اس ملاقات میں آیت اللہ خامنائی نے کہا تھا کہ میں سیڑھیوں پر بیٹھا تھا اور بہت گرم جوش و دلچسپ گفتگو ہوئی، میں نے اس سے پہلے کبھی اس بارے میں نہیں سوچا تھا۔ قادر مطلق یعنی خدا اس طرح بولتا ہے مگر در حقیقت یہ میری زبان تھی، یہ خدا کا کلام تھا۔ یہ ایک بہت ہی عجیب ملاقات تھی اور اس کے بہت گہرے اثرات تھے۔ ایرانی رہبر اعلیٰ کے ان الفاظ پر بہت سخت رد عمل سامنے آیا اور آیت اللہ خامنائی کے دفتر سے وابستہ میگزین خط کو اس بارے میں وضاحت شائع کرنا پڑی۔ اس وضاحت میں ناقدین کو انقلاب کا مخالف قرار دیا گیا اور لکھا گیا کہ عوام کو متحد رکھنے والی شخصیت کے بارے میں اس طرح کی تشریحات عجیب اور ممکن تو ہیں، مگر بدقسمتی سے جن لوگوں نے کبھی توحید کی خوشبو تک نہیں سونگھی اور نہ ہی اس کی مٹھاس کا تجربہ کیا ہے، ایسے لوگ ہی ناجائز الزامات لگاتے ہیں۔ 12ویں امام کے ساتھ آیت اللہ خامنائی کے روحانی تعلق اور امام مہدی کے علی خامنائی کی طرف توجہ کے بارے میں کچھ باتیں ایرانی رہبر اعلیٰ نے خود بھی کہی ہیں جو کہ ان کی کتاب پانی آئینہ سورج میں بھی موجود ہیں۔ نصر اللہ نے ایک مرتبہ اس کتاب کا حوالہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ بعض اوقات میرے لیے ملک کی انتظامیہ کے مسائل کو حل کرنا مشکل ہو جاتا ہے اور جب کوئی راستہ نہیں ملتا تو ہم کم کی طرف دیکھتے ہیں اور مسجد جم کران جاتے ہیں۔ امام مہدی کے ساتھ راز و نیاز کے بعد میں محسوس کرتا ہوں کہ جیسے غیب سے کوئی ہاتھ میری رہنمائی کر رہا ہے اور میں وہاں کسی فیصلے پر پہنچ جاتا ہوں اور اس طرح مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ایرانی حکومت کے عہدیدار اور علماء بھی امام مہدی کی رہبر اعلیٰ کی طرف توجہ اور ان کے بارے میں بیانات دیتے آئے ہیں۔ کاظم صدیقی نے 18 مئی 2019 کو ایک لائیو ٹی وی پروگرام میں اعلان کیا کہ اسلامی جمہوریہ ایران کے رہنما امام مہدی کے لباس سے ہیں، یعنی ان سے نسبت رکھتے ہیں۔ اس سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ عرفات میں امام مہدی کی بابرکت موجودگی کے لیے دعا کرتے ہوئے ہمارے عظیم رہنما کا نام بھی لیا جا رہا تھا۔ ایسی ایک اور متنازع مثال قم شہر میں نماز جمعہ کے دوران امام محمد سعیدی کی تقریر تھی جس میں آیت اللہ علی خامنائی کی ولادت کے لمحے کے بارے میں ایک کہانی بیان کی گئی تھی۔ انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ آیت اللہ علی خامنائی نے اپنی پیدائش کے وقت یا علی کہا تھا۔ ایرانی رہبر اعلیٰ سید علی خامنائی کے روابط اور روحانی مقام و مرتبے کے بارے میں دعوے کرنے والے عہدیداروں، مفسرین اور بعض علماء کے حوالے سے یہ بات واضح نہیں کہ کبھی ان کا آیت اللہ خامنائی سے سامنا ہوا یا نہیں۔ اب تک میڈیا میں ایسی کوئی خبر یا مضمون نہیں آیا
جس سے اس بارے میں کوئی معلومات مل سکے۔ جو واحد معاملہ میڈیا کی زینت بنا وہ قم کے امام کو پڑھنے والی ڈانٹ تھی، جس کی وجہ آیت اللہ خامنہ ای کی ولادت سے متعلق ان کی تقریر بنی تھی۔ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ سرزنش بھی اس وقت سائبر سپیس میں بنائی جانے والی میمز کا رد عمل تھی۔